السلام علیکم ناظرین, حیدرآباد تک نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے. حنافی اصول فقہ کی روشنی مصنف ڈاکٹر مستان علی قادری کی کتاب کی رسمی اجرائی ریاستی وزیر داخلہ محمد محمود علی کے ہاتھوں انجام دی گئی. اس موقع پر ایم ایل سی محمد فاروق حسین صاحب, رکن وقف بورڈ الحاج مولوی وحید احمد, ایڈوکیٹ اور دیگر ٹی آر ایس کے قائدین بھی موجود تھے. اسی طرح کی مزید اور تازہ ترین تفصیلات کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.